सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। एक वीडियो क्लिप दिखाते हैं आपको। और ये बंदा मेरा ख्याल जाना पहचाना होगा आपका, बिलावल। यूरोप कहीं ट्रैवल पे आया है, इंग्लैंड आया, फ्रांस आया या जर्मनी आया या कहीं भी आया। यहाँ पे जो चीज़ देखने वाली है कि ये जो छोटा सा बैग है इसने खुद उठाया हुआ है और ये ट्रेन से उतरा है। ये यूरोप में पड़ा हुआ है, इंग्लैंड में, आप सबको पता है। लेकिन पाकिस्तान में ये अपना जूता भी नहीं उठाता। वजह अभी आपको बताता हूँ और क्या वजह है कि आज मुसलमानों की बर्बादी की क्या वजूहात है। ये जो लोग हैं जब पाकिस्तान जाते हैं तो इनको प्रोटोकॉल चाहिए, आगे पीछे इनके नौकर होते हैं, क्योंकि हम एक गुलामी के दौर से गुजरे और ये गुलाम जो होते हैं वो इनके लिए हर वक्त तैयार रहते हैं। मरियम हो, मरियम का बाप हो, मरियम का चाचा हो, बिलावल हो, जरदारी हो, मदारी हो, बीमारी हो, कोई भी हो, इनके पीछे फिर लोग भागते हैं, इनकी गाड़ियों के पीछे भागते हैं। यहाँ पे मेरा 2-4 इनके लोग आए हुए थे और ट्राली फिर भी इसने खुद ही पकड़ी हुई। ये नहीं कि ट्राली में कोई पैसे पूसे है, लेकिन यहाँ का माहौल है, माहौल का बड़ा फ़र्क पड़ता है, कल्चर का बड़ा फ़र्क पड़ता है। अगर आप अपने हालात देखें वहाँ पे जो पाकिस्तान है या मुसलमान ममालिक हैं, इस तरह का कल्चर आपको यूरोप में नहीं मिलेगा, अमेरिका में नहीं मिलेगा, कनाडा में नहीं। जो तरक्की याफ्ता मुल्क है, एक चीज़ ज़हन में रखें, ये जो फ़र्ज़ करें सऊदी अरब है, ये कोई तरक्की याफ्ता मुल्क नहीं है। इनको अल्लाह ताला ने एक नेमत से नवाजा, तेल की नेमत से, उसकी वजह से इनके बारे नहीं आ रहे हो। इन्होंने खुद कोई तरक्की नहीं की। अगर किसी के ज़हन में हो कि इन्होंने कोई खुद ऐसा काम किया हो जिसकी वजह से मुल्क में तरक्की हो, तो मुझे यहाँ पे लिखे कमेंट्स में। ये जो कुछ भी आप देखते हैं यूरोपियन ममालिक में एक सिस्टम दिया गया, और यहाँ का मैं कई दफ़ा मिसाल में कहता हूँ कि जो मेडिकल सिस्टम है जर्मनी का फ़र्ज़ कर लें, स्विट्ज़रलैंड का, इंग्लैंड भी मिला लेते हैं, ठीक है, दुनिया बहुत ज़्यादा वहाँ, आपको किसी मुसलमान मुल्क में नज़र नहीं। इन्होंने लोगों के लिए काम किया और हमारी क्योंकि गुलामी जिस तरह मैंने आपको बताई है कि दिमागों में घुसी हुई है और हम उससे बाहर नहीं निकल पा रहे। हमने लोगों को अहमियत दी, इन्होंने कौम को अहमियत दी कि कौम किस तरह बनेगी, किस तरह कौम को तैयार किया जाएगा, कौम के लिए कौन सी सहूलतें होगी जिसकी वजह से हर बंदे को आसानी के साथ खाना पीना, सड़क, बिजली, पानी, जो भी ज़रूरियात है, बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी है, वो इनको मिले। हमारे लोगों ने इस तरह तवज्जो नहीं दी। इन्होंने जो अखराजात थे उनका हिसाब किताब मसावी रखा, और हमारे क्या हुआ कि दौलत जो थी अमीरों के पास आ गई और गरीब कुत्तों की तरह इनके आगे पीछे भागते थे, जानवरों की तरह। और ये मैं तो बताता रहता हूँ कि ये समझते भी इनको जानवर। जब आप यूरोप में आते हैं तो यहाँ पे मुझे बड़े लड़के मिलते हैं, कहते हैं जी हमने तो कभी चाय भी घर पे नहीं बनाई थी, मैंने तो कभी खाना भी नहीं टेबल पे और लगा होता था, बस मैं इतनी तकलीफ करता था कि खाता था। तो उनसे पूछती आप सुनाओ, कहता मैं खाना भी बना लेता हूँ, चाय भी बना लेता हूँ, सफाई भी कर लेता हूँ, कपड़े भी धो लेता हूँ, सारे काम कर लेता, हर चीज़ कर लेता। हमारा जो मजदूर तबका अरब कंट्रियों में गया वो भी खुद ही सब करते हैं। मैं एक कल लड़के से बात कर रहा था सऊदी अरब में, मैंने उससे पूछा कि कैसी ज़िंदगी गुजर रही है, क्या यहाँ पे आपकी सैलरी है? कहता 1.5 लाख रुपया तकरीबन पाकिस्तानी बन जाता है। और मैं कोई गाड़ी चलाता हूँ तो मैं क्या रहता है कैसे हो? कहता 5 लड़के एक रूम में रहते हैं, इकट्ठे खाते पीते हैं, खाना पकाते हैं, 200 रियाल में किराया देता हूँ। मैं वैसे आपको बता रहा हूँ, तो सारे काम खुद करते हैं। ये जो पाकिस्तान या मुसलमानों की आज हालत देख रहे हो, ये दिन ब दिन बदतर से बदतर होती जा रही है। हमने अय्याशी में जो लोग भी हैं जिनके पास पैसा है, उन्होंने अय्याशी का रास्ता अपनाया हुआ। उनके नज़दीक सिर्फ उन लोगों की ज़िंदगी है जिनके पास पैसा है, जिनके पास पैसा नहीं वो कहते हैं इनकी ज़िंदगी कोई। यहाँ जो लोग यूरोप में रहते हैं, आपने देखा होगा नॉर्मल है, तकरीबन हर बंदे ने गाड़ी वगैरह रखी हुई है, इतना बड़ा इशू यहाँ पे नहीं है। गवर्नमेंट ने इतनी सहूलत दी हुई है जर्मनी जैसे ममालिक में भी कि लोग अपनी गाड़ी भी रख सकते हैं, अच्छी खुराक भी खा सकते हैं, ज़बरदस्त किस्म की, चलो नहीं लेकिन नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकते हैं। कि उन्होंने एक लिविंग स्टैंडर्ड इतना लो नहीं रखा हुआ लोगों का
کہ نارمل پہ آپ کو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا، اور کسی کو کوئی دلچسپی نہیں، آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں کسی کو کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی یہ نہیں کہتا یہ گھٹیا کام کرتا ہے۔ جس طرح ہمارے پاکستانی یہ باتیں کر رہے ہوتے ہیں، فلاں جی یہ کرتا ہے، فلاں یہ کرتا ہے، فلاں یہ کرتا ہے۔ جو جرمن ہے، یورپین ہے، وہ نہیں یہ باتیں کرتا، ان میں یہ چیز نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ کام کر رہا ہے پر ٹھیک۔ ہماری خواتین کہیں پہ بیٹھ جائے، او اچھا یہ کرتا ہے، اچھا اس کا میاں یہ کرتا ہے، یہ مجھے کام پسند نہیں، کسی کو کوئی میں نام نہیں لینا چاہتا کاموں کے، لیکن میں ویسے آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہاں پہ آنے کے باوجود بھی ہماری حالت، ٹائم لگے گا، نئی نسل میں وقت لگے گا بدلنے میں، ظاہر ہے جو وہاں سے آئے ہوئے تھے، آج ہی میں دیکھ رہا تھا، ویسے میں ویڈیو اینڈ پہ دکھا بھی دوں گا۔ ایک بندہ کسی عرب کنٹری سے گیا، اینڈ پہ ویڈیو ضرور دیکھیے گا، تو وہ اب ویڈیو دیکھنے کے بعد آپ کو پتہ چل جائے گا کہ 2 سال بعد بھی اس کی حالت چینج نہیں ہوتا ہے۔ بندہ دیکھ لیتا ہے کسی کو، اس ملک میں جا کے بندہ اپنے آپ کو چینج کر لیتا ہے، ماحول کو چینج کر لیتا ہے، لیکن ہم نے بھی قسم کھائی ہوئی ہے کہ جدید پشتی جس طرح ہم چل رہے ہیں اسی طرح چلنا، اپنے آپ کو تبدیل نہیں کرنا۔ یہ حالات کیوں ہمارے آج کہ بلاول کو یہاں آ کے پروٹوکول کی ضرورت نہیں ہے، دوسرے لیڈروں کو ضرورت نہیں ہے، یا آپ کا وزیر دفاع یہاں اسی طرح کھجل خراب ٹیکسیوں پہ ہو رہا ہوتا ہے، یہ تارڑ مارڑ شارڑ جو بھی ہے اسی طرح یہاں پہ ذلیل و خوار ہو رہے ہوتے، ہم لوگوں نے ان کو سر پہ چڑھایا ہوا، ہمارے جو لوگ ہیں انہوں نے ان کو اتنا سر پہ چڑھا لیا کہ یہ اب اترنا کا نام ہے۔ اب انہوں نے ہماری گردنیں پکڑ لی، گردنیں اب ان کے ہاتھ میں ہے، وہ جس کی چاہتے ہیں گردن کیچو میچو کر دیتے، کیچو میچو سمجھتے ہیں نا، تو یہ معمول بن چکا ہے۔ ان کی بیگماتوں، یہ لوگوں، اگر کوئی ایسا جملہ کہہ دیا جائے تو ان کی عزت میں فرق پڑ جاتا ہے، یہاں پہ ان کے اوپر کیس بن جاتے ہیں پاکستان جیسے ملک، فلاں سیاسی کے متعلق آپ نے لیڈر کے متعلق یہ کہا، یہ فلک جوید کو پکڑا ہوا ہے، کئی اور لڑکیوں کو، عورتوں کو پکڑا ہوا، مریم کے خلاف آپ نے یہ الفاظ استعمال کیے، فلاں کے خلاف یہ استعمال کیا، تو اس طرح عزت بنائی جاتی، کام کر کے کوئی عزت نہیں ہم لوگ بناتے کہ ہم ایسے نمونے پیش کریں جس کی وجہ سے لوگ خود بخود ہماری عزت کریں۔ یہاں مجھے کئی لوگوں نے ویڈیو بھیجی، وہ ہالینڈ کے وزیر اعظم، جب وہ کام ان کا ختم ہو گیا وزیر اعظم کا تو سائیکل پہ گھر چلے گئے، ہمارے کہاں، ہمارے پہ تو دکھائیں گے بھی شو بازی کے ذریعے کہ لوگ ذرا بلے بلے کر لے کوئی چھوٹا کام کرنے کے لیے، کہ لوگ کہے کہ واجب اتنا بڑا بندہ ہے تو اتنا بڑا کام، کافی گر گئی ہالینڈ کے وزیر اعظم سے، وہ خود صاف کر رہا ہے، ہمارا وزیر اعظم کر سکتا صاف؟ تو یہ بنیادی چیز ہے جس کی وجہ سے قوم کی بربادی ہو چکی، قوم کا بیڑا غرق ہو چکا، آپ اس میں سے نکل نہیں پا سکتے، مسلمان ممالک نکل نہیں پا سکتے۔ ابھی وہاں سعودی عرب میں فرض کرے یا دوسرے عرب ممالک، آپ دیکھ رہے ہیں وہاں پہ کوئی بادشاہ ہے وہ بیٹی کو واش روم سونے کا دے رہا ہے، کوئی کچھ کر رہا ہے، یورپین ممالک والے یہ سوچ سکتے؟ ٹرمپ گیا تھا، کتنی انہوں نے وہاں پہ تماشبینی کی، وہ لعنت ڈال کے آ گیا ان کو، سیدھے لفظوں میں نہ بتاتا نہ گما کر آگے کیا۔ تو عزت قوم بناتی ہے اپنی، لیڈر آپ کو ایک اچھا مل جائے وہ قوم کی عزت بناتا ہے، آپ کو لیڈر ہی نہیں ملا، آپ کو سب، اب میں کیا کروں دگڑ، باقی اگلا لفظ آپ خود ساتھ لگا لیں، وہ ملے، تو انہوں نے آپ کا بیڑا غرق کر دیا، قوم کا بیڑا غرق کر دیا۔ وہاں پہ جو شاہی زندگی ہے اس کا آپ دیکھ لیں کیا حالت بنی ہوئی ہے، نئی نسل برباد ہو رہی ہے، پیسہ ہے چل رہے ہے، پیسہ ختم، نئی نسل یہ جو پیسے والے یہ نشے پہ لگے ہوئے ہیں، لڑکیاں نوجوان ہیں اسکولوں کالجوں یونیورسٹیوں میں نشے پہ زندگی گزار رہی ہیں، وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں یہ ہم ماڈرن لوگ، ترقی یافتہ لوگ، دماغی سوچ ہر چیز جو ہے وہ تبدیل ہو چکی ہے۔ جو بات اصل میں اینڈ میں بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام اگر آپ دیکھیں، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی دیکھیں، صحابہ کی زندگی دیکھیں، انہوں نے سادگی سے اپنی زندگی جو گزاری اور اپنے کام خود کیے۔ آج کسی کے پاس تھوڑی سی عزت آ جائے وہ اپنی چھتری نہیں پکڑ سکتا، اپنا جوتا نہیں اٹھا سکتا، جوتا نہیں پکڑ سکتا۔ یہ بڑی ایک ذہنی بیماری ہمارے کلچر میں آ چکی۔ جب تک آپ خود رول ماڈل نہیں بنیں گے، آپ کسی بھی جگہ پہ لوگوں کو کس طرح آپ سادگی کی تلقین کر سکتے؟ یہاں پہ بارہ کچھ نہ کچھ سیکھنا چاہیے،
ویڈیو دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ یورپ میں ان لوگوں کی اوقات کیا ہوتی ہے اور وہاں پہ کیا ہوتی ہے. ایسے ہی ہے صرف اور صابن، وہ ایک اشتہار نہیں آتا تھا، فرق صاف ظاہر ہے. تو فیصلہ آپ نے کرنا. اچھا آپ ویڈیو دیکھ لیں، مجھے بول لیجیے یاد. یہ دیکھیں جی، یہ اب آپ خود دیکھ لیں، 2 سال بعد بھی نہیں حالت بدلی، 100 سال بعد بھی نہیں بدلنی. چینل کو سبسکرائب کریں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ.